روح دیکھ کے آئے گھرے ہیں سونا شہر مدینہ سارے سامنے گنبد خضرہ نظر تب ہے انہیں سمجھتے بہیں گے نواز شریف تھائیں پڑھتے بہیں کہ تسا سارے دعا فرماؤ گے اللہ تعالیٰ انہوں کو خیر نال کیتی بندن ماشاءاللہ اور سارے واسطے دعا منگتے بندن صحیح ہر کہیں گو گھر بھی کھالے ماشاءاللہ پیش کر رہی ہے او جلو پیچھو سبحان اللہ کوئی نہیں بیاد ہے ماشاءاللہ اسا تو بڑھتے کھڑے ہیں ملوم ایمیں تھی جو کل لے کھڑے ہیں تو سب سننا لے وہ بیٹھے کھڑے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ کھڑا کوئی دی دی دا پیل کر رہے ہیں اور راجے کب دا کرے سلطان راجے کب دا کرے سلطان رب کرنے سی جرمہ کو مافے رب کرنے سی جرمہ کو مافے پھیرے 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 تے من سو دعائی
مختلف دبان ناصری دا تے جڑا میں سونے مدینے چ واپس گھر والا وا ول لوگ پوچھن تے میں کیا اکھسا